انقلاب، صادق الاخبار، نیو یارک ٹائمز سے ہوا کے دوش پر آتی ریڈیو کی آواز، پاکستان براڈ کاسٹنگ سروس، ہم لاہور سے بول رہے ہیں۔ پھر جدت اور ترقی کی نئی منزل، ٹیلی ویژن کی ایجاد اور شروعات، یہ سب ذرائع ابلاغ کی ترقی کے مراحل ہیں۔ ان تمام اقسام کی اپنی اپنی اہمیت ہے، مگر ٹیلی ویژن کی ایجاد کے ساتھ ہی صوتی مناظر کے ذریعے دنیا کو قریب سے قریب تر لانے میں اہم کردار ادا کیا۔ ہم جو گھی آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں وہ وٹامن اے اور ڈی سے بھرپور ہوتا ہے۔ آئیے میں آپ کو اے اور ڈی کا مطلب بتلا دوں۔ اے سے آپ کو اور ڈی سے دھوکھا، یعنی آپ کو دھوکھا۔ بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی سے رنگین سکرین تک کا سفر بہت دلچسپ رہا۔ پاکستان میں 1964 میں ریڈیو اور ٹیلی ویژن نشریات کا آغاز ہوا۔ پاکستان ٹیلی ویژن اپنی نشریات کا آغاز کر رہا ہے۔ بلیک اینڈ وائٹ خبر نامے سے رنگین خبر نامے اور چھوٹی سکرین سے ایل سی ڈیز اور ایل ای ڈیز کی ایجاد ٹیلی ویژن کی تیز رفتار ترقی کی بہترین مثال ہے۔ ٹیلی ویژن آنے کی وجہ سے لوگ زیادہ تر نیوز دیکھتے ہیں۔ نیوز اس پہ جو بھی آپ یہ کہ ایٹ اے ٹائم کوئی بھی آپ نیوز کوئی بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ چینل ٹیون کریں، 24 چینل ہی آپ ٹیون کر لیں۔ تیزی سے ترقی کرتے زمانے میں معلومات کی فراہمی میں بھی تیزی آئی ہے۔ بلا شبہ خبروں کو پوری دنیا میں پہنچانے میں بہت سے عوامل شامل ہیں، مگر ٹیلی ویژن کی جو اہمیت ہے وہ ہمیشہ سے قائم ہے۔ بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی سے کلر ایل ای ڈیز تک کا سفر اور اس کی بڑھتی ہوئی مانگ اس بات کا عملی ثبوت ہے کہ ذرائع ابلاغ میں ٹیلی ویژن کی اہمیت کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ کیمرہ مین اے ڈی نواز کے ساتھ فاطمہ تحریم، ملتان۔